तेरी दुनिया दी तू ही शफात की अमा ए रहमतुल अल्लाह ताला दे पाक मुकद्दस बाबरकत ते सोने नाल जड़ा रिस्क देंदे हुकूम जेंदा शीश महल रिस्क देंदे हुकूम जेंदी कखा नाल बनी झोपड़ी रिस्क मिलदे लावारसां को बेवारसां को जिहड़े जमीन ते सुते पे फुटपाथ ते सुते पे जमाने दियां दुनिया दियां ठोकरां सुते पे ते रिस्क पहुंचदे उन कीड़े तक जिहड़ा पत्थरां दी तले जमीन दी तह दर तह तक इलाही आज तुझसे दुआ करते हैं, इलाही तुझसे दुआ करते हैं कि आज मेरी जबान को पाकीज़गी अता फरमा, मेरे वजूद को आज गुनाहों से पवित्र कर। क्यों? मैं तेरी और तेरे महबूब पैगंबर की तारीफ करने लगा कि लफ्ज जब तक वुजू नहीं करते, लफ्ज जब तक वुजू नहीं करते हम तेरी गुफ्तगू नहीं करते, हम तेरी गुफ्तगू नहीं करते। असा वुजू की आपसे, पानी से नहीं, खाक से नहीं, हम जब तेरा और तेरे यार का जिक्र करते हैं तो आंसुओं से वुजू करते हैं। तेरे दावे हैं लबरेजी दे थिया शौक दा प्याला अदा नहीं। क्या इंसान, तूने तो कहा था कि मुझे जामे अकीदत दे, मैं अपने वजूद में उड़ा लूं और फिर तुझे सजदा करूं। मैंने तेरे कहने पर तुझे जामे अकीदत दिया कि पी, अपने वजूद में डाल और फिर मुझे सजदा कर, लेकिन तूने ये जामे अकीदत अपने वजूद में डाल के बजाय सजदा करके दुनिया की रंगीनियों में खो गया। तुझे एहसास ही ना रहा बाप कौन है, माँ कौन है, बेटी कौन है, बहन कौन है। माँ तू जो हर वक्त कहती है कि तू औलाद कभी कर्जा अदा नहीं कर सकती, औलाद कभी कर्जा अदा नहीं कर सकती, माँ बोल तेरा कितना कर्जा है? कहा बेटा तू नहीं दे सकेगा। कहा बोल ना, हर वक्त मेरा भेजा खराब करती है, बोल कितने डॉलर चाहिए, रियाल चाहिए, पैसा चाहिए। कहा बेटा एक रात मेरे साथ सो जा। एक रात मैंने नाल सम, मां ये कौन सा बड़ा काम है, मैं तेरे साथ एक रात सो जाता हूं, कर्जा माफ। कहा माफ। मां ना आके अम्मा दे कमरे नाल एक मंजी ते सम पे, मां ने देखा ना जिंदी अख च हुण नींदर आ गई है, जिवें उगला आया। अम्मा ने आखा पुत्र जी अम्मा पानी का पिला, वन च पानी भरा है, पहली बारी आई ना। मां ने एक घुट पीता, एक घुट पी के बाकी का पानी बिस्तर से बिठे वीट दिता। ये क्या मां तेरा दिमाग खराब हो गया है, बाकी तो बूढ़ी हो गई है। बेटा वो तुझे याद नहीं है जब तू बच्चा था ना, तो मैं इसी तरह, ये तो पानी है ना, मैं तेरी गंदगी पे सो जाती थी, तुझे मैं खुश्क बिस्तर पे सुलाती थी। मां वह लाख लगी वह जट्टा मां ने कि होने बिल्कुल गनूद की जवान आना है। वल मां ने आखा बेटा अरे क्या है, मां छोड़ देवे कि नहीं? आगे पुत्र तू एक रात पता नहीं कितनी बारी उठी के खीर मंगता, मैं हर बारी उठी के तेरे को खीर के लेनी है। आज मैं तेरे को सड्डे थे तो मैं को याद है मां तेरा दिमाग खराब थी है। वो जिसने अपने कंधों पर अपनी वालिदा मोहतरमा को 7 हज कराए और सवाल किया कि मां
آج میں نے تمہارا قرض ادا کر لیا تو غیب سے آواز آئی او میاں کیا بولتے ہو؟ ایک رات کے ایک لمحے کا تم قرض ادا نہیں کر سکتے. تیرے دعوے ہیں لبریزی دے سیا شوق دا پیالہ ادھا نہیں. تیرا شکوہ ہے او نہیں ملدا کوئی شاکر لدو ودا نہیں. ہے مالک اپنی مرضی دا تیری مرضی دا او بدھا نہیں. تے تیری شہرک تو بھی نیڑے تین گولیا نہیں او لدھا. تیرے دعوے ہیں لبریزی دے سیا شوق دا پیالہ ادھا نہیں. تیرا شکوہ ہے او نہیں ملدا کوئی شاکر لدھو ودھا نہیں. ہے مالک اپنی مرضی دا تیری مرضی دا او بدھا نہیں. تے تیری شہرگ تو بھی نیڑے تین گولیا نہیں او لدھا نہیں. رب کو تلاش کرنے کے لیے دور جانے کی ضرورت نہیں ہے. باپ بھی گھر بیٹھا ہے ماں بھی گھر بیٹھا ہے. اور اگر یہ دونوں رشتے تم سے کہیں دور جا چکے ہیں تو کچی ڈھیری تو ہے نا. کبھی جا کے عشق بہا دیکھ تجھے سکون کتنا ملتا سکون کتنا ملتا. لیکن افسوس کہ راتوں کو ہم اپنے پھلوں کو چھپا چھپا کے آتے ہیں. بتا اماں دیے نظر نہ پہ مجھے چپ کر کے زال کو کھوا دے. شب معراج آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ایک ایجھا مقام ہے جتھا بندے پٹھے لٹکے ہوئے ہیں تلے بھا دے بامبن ہیں پہ انہوں کو ساڑ کے سوا کر دیں. جڑے ساڑ کے سوا تھی میں انہوں کو اللہ پاک دوبارہ زندگی عطا کریں دے. وال بھا دے بامبن ہوں دیں وال زندگی عطا کریں دیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھ دیں جبرائیل یہ کون بد نصیب لوگ ہیں؟ جبرائیل یہ کون بد نصیب لوگ ہیں؟ جواب مل دے یا رسول اللہ یہ وہ لوگ ہیں جنہیں اللہ پاک نے زندگی میں ماں بھی دی باپ بھی دیا دونوں کا ادب نہ کر سکے. ایک ماں اپنے بال کو ون کے سکھیں دی 5 سال دے بعد بھامے ہو دردی دا کم سکھے بھامے ہو ورکشاپ پہ سکھے وہ چنگا مستری بن گئے تھے. آج میں یہ سوال کریں نا جب میں سے تے میلاد دی محفل آمن لگے سے سادی تو آپ قبول کیوں نہیں تھی؟ ایک سوال لکھاں دے مجمع ہو دے ادھا گھنٹہ رو رو کے دعا کریں دے سے قبول نہیں تھی. کیوں؟ خانہ کعبہ دا غلاف پکڑ ایک شخص آدھا ہے اللہ مجھے میری آنکھیں واپس کر مجھے میری آنکھیں واپس کر. بادشاہ ایک ملک دا آدھے میں پچھلے 7 سالوں سے آ رہا ہوں تو ہر دفعہ یہی کہتا ہے کہ میری آنکھیں اللہ میری واپس کر میری واپس کر. بھاسن آبے صبح میں شام کو آؤں گا اگر شام تلک تیری آنکھیں واپس آ گئی ٹھیک ورنہ تیری میں گردن اڑا دوں. ڈر گیا سیدھا سجدے اللہ شام تک میں کو میری آنکھ دے دے ورنہ میری کی چلے ویسی. شام کو جڑے بادشاہ آیا نابینا جڑا ہے وہ سجاگ تھی چکا ہے. بادشاہ نے کہا ہاں بھی اکھی آئین اکھی جیا اکھی کم لیا دل نل منگیا 7 سال پہلے میں گل صاف ہے سونا اساں دل دے دروازے کھولے دل دیاں کنڈیاں کھولیاں ہر ایک ہوئے تم تڑا اما دا جب تک کہیں غیر دی دھی کو دیکھ کے اسا کو اپنی دھی یاد نہ یقین کرو سارا دل صاف تھی نہیں. ضرورت ہی امر دی ہے کہ آپ نے دل کو صاف کرو کہیں کو اوئے نہ کرو کہ تمہاری اوئے نہ کہیں دا دل ترٹ سکتے. تیری جھڑک جہان کمبھا چھوڑے ہوئے دل تے چوٹ لگ تیری جھڑک جہان کمبھا چھوڑے گئی بجھ ہے ذات فقیریں دی تجھے کو کاسا سمجھ کے بان چھوڑی وہ تہائی کائنات فقیریں دی تجھے میں ٹھکری کاسا تھے اوہیں گئی خیرات فقیریں دی بکھے بال ہیں سب کچھ سوچے ہاں کہ میں نفسی رات فقیریں دی. اور میں اپنی گفتگو کو
سمیٹتے ہوئے میں حافظ قرآن جڑے